بسم الله الرحمن الرحيم آستانے کے ایک چشم و چراغ ان بزرگ ہستی کے الحمدللہ ایک ایسے گل ایک ایسے پھول جن کے بارے میں نے پچھلے سال بھی جلیل بھائی نے غالبا مجھے بتایا تھا کہ تشریف لائے تھے یہاں پہ میں نے کہا تھا کہ مجھے ملاقات کروا دیا کریں ہاں جی تو شرف حاصل ہو جائے گا انشاءاللہ دست بوسی ہوگی انشاءاللہ ان کی صحبت حاصل ہوگی تو الحمدللہ آج میں نے اپنی گناہ گار آنکھوں سے ماشاءاللہ دیدار بھی کیا ہے جو بھائی ادھر کام کر رہے ہیں اگر کام سے فارغ ہیں تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ برائے کرم آپ مصروفیات کو جو ہیں ان کو محدود کر کے آپ اس ہال میں تشریف لے آئیں ابھی انشاءاللہ حضرت قبلہ والا شان کی اجازت سے اور اہل خانہ کی اجازت سے انشاءاللہ کے عزوجل باقاعدہ جو ہے وہ آغاز کیا جائے گا انشاءاللہ اس محفل کا تلاوت کلام مجید آپ کچھ کہنا تشریف رکھیں انشاءاللہ انشاءاللہ ہمارا یہ عشق و مستی کا یہ قافلہ انشاءاللہ حضرت صاحب اس کی صدارت فرمائیں گے انشاءاللہ سب جلد آخر میں آپ اپنے دعائیہ کلمات سے بھی اپنے نورانی خطبے سے بھی انشاءاللہ ہمیں پیغام دیں گے کہ اس وقت دنیا کے اندر نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کا جو میلاد ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مشن ہے اور بزرگان دین کا جو مشن ہے انشاءاللہ اس کو کیسے مزید آگے بڑھایا جائے یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے ایک نگاہ کی تو لاکھوں لاکھوں مسلمانوں کو لاکھوں لاکھوں ہندوؤں کو مسلمان کر دیا ہے آج مسلمان پھر پستی کا شکار ہو چکے ہیں انشاءاللہ پھر ان کو عروج بام پر پہنچانے کے لیے انشاءاللہ حضرت صاحب کا خطبہ ہم سنیں گے انشاءاللہ جس مرضی زبان میں دیں انشاءاللہ ہم سننے کو تیار ہیں انشاءاللہ حضرت صاحب بڑے دور سے تشریف لائے ہیں انشاءاللہ جو دوسرے شہر میں رہتے ہیں اور یہاں ماشاءاللہ اپنا قیمتی وقت نکال کر آئے ہیں انشاءاللہ تھوڑی ہی وقت میں ہمارے جو مہمان ناخواں حضرات ہیں نیو کیسل سے بھی اور مانچسٹر سے جو آ رہے ہیں انشاءاللہ نثار خان صاحب اور انوار اطاری صاحب نیو کیسل سے انشاءاللہ وہ بھی تشریف لائیں گے اپنے اپنے کلاسیکل انداز میں نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی مدح سرائی کریں گے تاہم ہمارے اپنے ایک اس علاقے کے لوکل ناخواں یہاں پر ہماری بلبل اتنی صاحب موجود ہیں انشاءاللہ ان سے بھی ملفوظات سنیں گے ان کی ناخوانی بھی سنیں گے انشاءاللہ بڑی بڑی دور تک ان کی آواز جاتی ہے انشاءاللہ تو میں حضرت صاحب کی اجازت سے صرف چند آیات میں بیانات تلاوت کرتا ہوں آپ توجہ کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت سنیے انشاءاللہ تھوڑی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے موبائل کو یا تو سائلنٹ پہ لگا دیں تو بڑی مہربانی یا وائبریشن وغیرہ جو بھی آپ ترتیب کرنا چاہیں اس طرح انٹرپشن نہیں ہوگی انشاءاللہ تو کاروان جو ہے ہمارا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم سبحان الله ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم یہ تھی کلام مقدس کی تلاوت جو آپ نے سماعت فرمائی ہے اور اس میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے شہر کی قسم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اٹھائی ہے جی اور وطین کی وزیتون وطور سینین وحاد البلد الامین بہت ساری قسمیں اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے متعلق کھائی ہیں قسم کھانے کی حاجت اس بندے کو ہوتی ہے جو جھوٹا ہو نا مقدمہ قاضی کی بارگاہ چلا اندر چلا جائے نا تو پھر وہ قسم اٹھائی جاتی ہے یا اس طرح کے معاملات وہاں پر پیش آتے ہیں محبوب رب ذوالجلال کی قسم جو کھائی ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس میں یہ بات نہیں ہے مگر اللہ سبحانہ وتعالی کا اپنے پیارے حبیب سے اتنا پیار و محبت ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی مستغنی ہو کر بھی قسم کھانے کی اللہ سبحانہ وتعالی کو قطعاً حاجت نہیں ہے یہ بندو کو کھانی چاہیے لیکن اللہ سبحانہ وتعالی قسم کھا رہا ہے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی شعر کی لا اقسم بحاضر کبھی اللہ سبحانہ وتعالی طور سینین کی قسم کھا رہا ہے کبھی اللہ سبحانہ وتعالی زیتون کی قسم کھا رہا ہے سو محبوب صلی اللہ تعالی وسلم کی شان کو بلند کرنے کے لیے وہ ذکر ورفعنا لك ذکرک کیا محبوب ہم نے آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے ذکر کو بلند فرما دیا ہے یہ اس محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان سے متعلق قسمیں کھائی جا رہی ہیں تو قرآن پاک کی تلاوت آپ نے سنی ہے حقیقت آج کی جو حقیقت ہے یہ خرافات میں کھو گئی ہے امت روایات میں کھو گئی ہے آج ہم نے قرآن مقدس کو پس پشت ڈال دیا ہے اس کو تاکوں کے اوپر غلاف چڑھا کے رکھ دیا ہے اس کا پیغام یعنی خالق کا پیغام جو مخلوق کے نام تھا ہم نے اس کو نہیں سمجھا ہے ہم نے بالکل اس کو ایک رسم کے طور پر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری مرحبا اہلا وسہلا ہمارے مہمان ماشاءاللہ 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 سب کو السلام علیکم تشریف رکھے پلیز گزرے والا ذکر سرکار ہو رہا ہے تشریف رکھے ہمارے ماشاء اللہ مہمان تشریف لائے مانچسٹر سے بلیک برن سے دور دراز سے آپ ان ہستیوں کو ماشاء اللہ زیارت کرتے ہیں آپ ٹی وی چینل پر آج کا میڈیا کا دور ہے اور ہمارے مسلک کے حقہ کے ترجمان اور ہمارے مسلک کے حقہ کے مناظر اسلام اور ایک چشم چراغ الحمدللہ آستانہ عالیہ بکی شریف کے ایک چشم چراغ الحمدللہ جن کا کرم ہے پوری دنیا کے اندر الحمدللہ اور ٹی وی پر آ کر کے ماشاءاللہ دشمنان اسلام اور دشمنان آقا اور جو آقا علیہ السلام کی عظمت کے خلاف بولتے ہیں ان کا گلا کما کرتے ہیں الحمدللہ یوں سمجھیے کہ باطل کے خلاف تلوار بے نیام ہیں الحمدللہ حضرت علامہ مولانا عقیل جیلانی صاحب الحمدللہ یا گیلانی صاحب دونوں الفاظ غالباً استعمال کیے جاتے ہیں
Jalali sahab, mashallah. Ye bhi tashreef rakhte hain, alhamdulillah, mujhe pata nahi tha. To subhanallah, mashallah, inki aamad jo hai, alhamdulillah, hamare liye baais khair o barkat bhi hai. Inshallah, hamari tarbiyat bhi farmayenge. Akil Jalali sahab, inshallah, zawajal, Pakistan bhi, mashallah, inka kaam hai, alhamdulillah, yahan par bhi, Umma channel par, alhamdulillah, kaam kar rahe hain. Iske alawa, mulk ke tool o arz mein ja karke, alhamdulillah, Nabi Pak sallallahu alaihi wasallam ki shaan bayan karte hain. Aur abhi thode arsa pehle, alhamdulillah, madrasa dost ट्रीट में ज़ियाल कुरान में तशरीफ लाए थे और इन्होंने बड़े खूबसूरत अंदाज में वाकया करबला को वल्लाह मैं काफी अच्छे सुन रहा हूं ये बयानात जिस तरह हजरत साहब ने इस दफा बयान किया था मैंने किसी आलिम दीन से नहीं सुना इतनी प्यारी मालूमात आपने दी थी जो मैं हैरान हो गया था अल्लाह ताला इनके इल्म और अमल में इजाफा फरमाए इनके साथ हमारा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मेहमान जो नाथ खान हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो भी तशरीफ ला चुके हैं उन्हें भी दिल की अता करेंगे उसे खुशामदीद कहते हैं इंशाल्लाह सबजल हमारा प्रोग्राम जो है इंशाल्लाह ये आगे चलेगा फॉर्मेट के मुताबिक इंशाल्लाह हमारे लोकल नाथ खान उसके बाद मेहमान नाथ खान इंशाल्लाह और उसके बाद अलामा साहब का खिताब होगा हजरत किबला साहब इंशाल्लाह यहाँ सदारत फरमा रहे हैं इंशाल्लाह उनका सदारती खुतबा होगा उसके बाद इंशाल्लाह हमारे न्यूकासल से आने वाले जो नाथ खान हैं इंशाल्लाह वो भी नाते बयान करेंगे इंशाल्लाह सज्जल तो मैं बिला ताखीर हजरत साहब की इजाज़त से हमारे जो लोकल नाथ खान हैं हजरत हाजी अदालत साहेब हमारे बुलबुल एठी साइड अल्हम्दुलिल्लाह मैं उनको दावत देता हूँ कि आए और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पेश हुए हाजी अदालत साहेब नाराए तकबीर नाराए रिसालत नाराए कादरी जश्ने ईद मिलादुन्नबी उलमाए इकराम नाथ खान हजरात मस्जिद दरवाजे के करीब हैं थोड़े से आप आगे हो जाए ताकि आने वाले को परेशानी हो
دن جو گزرے ہیں در محبوب پر یاد جب بھی آئیں گے تڑپائیں گے یاد جب بھی آئیں گے تڑپائیں گے صدقہ کھا انشاءاللہ یہیں کرائی جائے گی انشاءاللہ جزاکم اللہ یا